बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त अहबाब खैर वफ़ियत से होंगे। दोस्तों, मैं आज आपको रूसी टेडी आपको चेक कराने जा रहा हूँ। ये टोटल तादाद में 20 बकरियाँ हैं और 19 बकरियाँ एक बकरा। आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है, वीडियो को स्किप नहीं करना। ये बर्बरी और रूसी टेडी इसमें मैक्स है खड़े करने वाली माशाल्लाह। अगर मेरे चैनल पर आप नए हो तो अबू बकर गोट फार्म को सब्सक्राइब करना है और लाइक करना है ताकि नए आने वाली अपडेट आप तक पहुंचती रहे। माशाल्लाह एक से बढ़कर एक बकरियां हैं, बहुत ज़बरदस्त, बहुत क्वालिटी वाली चीज़ें। और अगर आप आना चाहते हैं तो मेरी लोकेशन देरा गाजी खान चुंगी नंबर 5। अगर आपको कार्गो चाहिए, कार्गो आल पाकिस्तान में मौजूद है और माशाल्लाह इनका रेट भी इंतहाई मुनासिब आपको मिलने जा रहा है। ये टोटल 19 बकरियां एक बकरा और बहुत ही खूबसूरत नस्ल है ये। और पाकिस्तान में जिस शहर में पाकिस्तान के रखना चाहें तो ये जो है ना सुकून से पलती है। गर्मी सर्दी भूख प्यास ये नस्ल बर्दाश्त करती है। और अगर आप आना चाहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह आप आ भी सकते हैं। अगर आपको कार्गो चाहिए और कोई भाई कहते हैं हम जो है ना मसरूफ़ हैं आ नहीं सकते तो आप कार्गो कर दें। हाँ, कार्गो भी आल पाकिस्तान में मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह। पाकिस्तान के जिस शहर में कार्गो चाहिए कार्गो हो जाएगी। और आपको पहले लाइफ जानवर दिखाऊंगा, फिर आपने बैंक अकाउंट में पेमेंट करनी होगी, फिर मैं यहाँ से कार्गो करूँगा। आप बकरियाँ चेक करें मेरा दोस्त, ये बकरा भी इसमें छोड़ा हुआ है, आप बकरा भी चेक कर सकते हैं। बकरा भी मुंह से 2 दांत है, बहुत अच्छी क्वालिटी का बकरा है माशाल्लाह। और मेरा दोस्त ये चेक कर सकते हैं। और सारी की सारी खड़े करने वाली, इनका रेट इंतहाई मुनासिब आपको मिलने जा रहा है। ये 20 बकरियों की लाट अगर आप और इकट्ठी उठाते हैं तो इनका आपको मुनासिब हो जाएगा। अगर आप जो है ना एक इनमें या 2 चाहिए इंशाल्लाह वो भी आपको मिल जाएगी। अगर आपको जो है ना बर्बरी चाहिए और जो होती है ना दूसरी वो भी इंशाल्लाह मिल जाएगी, जहाँ मक्खी चीनी खट्टे कलर वाली और 2025 कुर्बानी के लिए बकरे अल्हम्दुलिल्लाह वो भी मिल जाएंगे। बाकी अबू बकर गोट फार्म और देरा गाजी खान मेन लारी अड्डे से 4 किलोमीटर के फासले पे है। अल्हम्दुलिल्लाह आपको जो है ना बड़ा फार्म है, हर क्वालिटी हर नस्ल मिलेगी मेरा दोस्त मुनासिब प्राइस में। मेरा हर वीडियो में मैसेज होता है, बाकी जितने भी वीडियो लगाते हैं उनका रेट और जानवर भी चेक कर लिया करें। अबू बकर गोट फार्म का रेट और जानवर भी चेक कर लिया करें। बाकी लेना देना नसीब एक मुकद्दर की बात है। आप जिस से भी ख़रीदारी करें एक बार रेट और जानवर हर किसी के चेक कर लिया करें मेरा दोस्त। ये टोटल 20 बकरियां हैं, सारी यंग बकरियां डबल हड्डी वाली। बाकी बच्चों वाली बकरियां भी मौजूद खड़ी है और प्रेग्नेंट भी होती हैं, मक्खी चीनी और पट्ठे छोटी और 10-9 महीने वाले। और 2025 कुर्बानी के लिए बकरे राजनपुरी मक्खी चीने अल्हम्दुलिल्लाह वो भी आपको उसी टाइम मिलेंगे जिसी टाइम आप ऑर्डर करना है। बाकी इसमें ये ब्रीडर है, ये ब्रीडर भी आप चेक कर सकते हैं, मुंह से 2 दांत है, ये ब्रीडर छोड़ा हुआ है। इसमें 10-12 बकरियां गब्बन है, बाकी जो है ना वो भी क्रॉस हो जाएगी जल्द। इसमें ब्रीडर छोड़ा हुआ है। बाकी मेरा दोस्त आप जो है ना जो भी इनमें आपको 2 या 3 चाहिए इंशाल्लाह उनका भी आप स्क्रीनशॉट कर सकते हैं। बाकी अगर आपको मेरा दोस्त जिस तरह के भी जानवर चाहिए मिल जाएंगे। आपको एक बार अबू बकर गोट फार्म देरा गाजी खान के आपको आना पड़ेगा। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह से सारी बकरियां यंग डबल हड्डी वाली, ये जो है ना दूध के हिसाब से भी ज़्यादा होती है, बच्चों के हिसाब से भी अच्छी होती है, क्योंकि ये दूध भी ज़्यादा देती है, बच्चे भी ज़्यादा देती है। ये पलती पूरे पाकिस्तान में है और माशाल्लाह अभी दूध ख़त्म कर चुकी है, आपको हवाने इनके नज़र आ रहे हैं। सारी बकरियां खड़े करने वाली दूध ख़त्म कर चुकी है। ये जो है ना कम फार्म प्रेगनेंट हो चुकी है, इसमें 10-12 बकरियां। बाकी जो है ना 8-7 बकरियां वो भी जल्द क्रॉस हो जाएगी, इसमें ब्रीडर छोड़ा हुआ है। बाकी मेरा दोस्त ये जो है ना पूरे पाकिस्तान में पलती है, गर्मी सर्दी भूख प्यास इनकी स्किन जो है ना सख्त होती है, ये हर शहर में पलती है। बाकी मेरा दोस्त ये जो है ना दूध भी ज़्यादा देती है।
اور بچے 3-3 4-4 دیتی ہے۔ اگر آپ کے پاس چرائی ہے، رقبہ ہے، تو ان کو کھلا چھوڑ دیں، یہ خود بخود پیٹ پال کے آ جاتی ہے۔ اگر آپ کے پاس چرائی نہیں ہے، رقبہ نہیں ہے، تو ان کو چھت کے اوپر بھی رکھ سکتے ہیں، کیونکہ یہ سکون سے پلتی ہے میرا دوست۔ باقی آپ بکرے لیتے ہیں، ان کی خدمت کر کے سیل کر دیتے ہیں۔ ان کی ایک بار جو ہے نا خریداری کریں گے، یہ بار بار بچے دے گی، 14 مہینے میں 2 بار بچے دے دیتی ہے۔ اور ماشاءاللہ ان کا، اور آپ چیک کر سکتے ہیں، اور اس میں 10-12 بکریاں پریگنٹ ہے، کم فارم 3 مہینے 3.5 مہینے کی، باقی 1.5 ماہ 2 ماہ کے اندر اندر یہ جو ہے نا بچے دے دے گی 10-12 بکریاں۔ آپ کو کتنا فائدہ ہو جائے گا ماشاءاللہ۔ ان کا جو ہے نا ریٹ انتہائی مناسب آپ کو ملنے جا رہا ہے۔ آپ کو جو ہے نا جلد رابطہ کریں گے۔ الحمدللہ یہ لاٹ ابو بکر گوٹ فارم پہ آپ دستیاب ہے مناسب پرائس میں میرا دوست۔ اس میں اور مکھی چینی کھڑے کرنے والی بھی موجود ہے، بربری بھی موجود ہے، اور ریسین بھی موجود ہے۔ اس میں آپ چیک کر سکتے ہیں میرا دوست۔ اور ساری کی ساری کھڑے کرنے والی ڈبل ہڈی کی، اس میں آپ کو کوئی کمزور نظر نہیں آئے گی، کوئی جو ہے نا بوڑھی بکری نظر نہیں آئے گی۔ ماشاءاللہ ساری بکریاں ہیلتھی جانور ہیں، اور ماشاءاللہ کھڑے کرنے والی بہت ہی خوبصورت، بہت ہی کوالٹی والی چیزیں، اور مناسب پرائس میں آپ چیک کر سکتے ہیں۔ باقی ان کا آپ کو ریٹ شیئر کر دیتا ہوں، اور جو بھائی پہلے کال کرے گا انشاءاللہ، اور اس آپ نے نامے کرائے گا، یہ آپ کہتے ہیں بھائی ہم 2 دن 4 دن کے بعد آنا چاہتے ہیں، تو یہ جو ہے نا ہمارے لیے روک لیں گے۔ آپ زیادہ نہیں 30 یا 20 ہزار کے حساب اور ٹوکن کروا دیں گے، یہ لاٹ کے مالک بن جائیں گے، کیونکہ یہ جو ہے نا ہم روک کسی کے ساتھ نہیں سکتے، کیونکہ ہم نے سیل کرنی ہوتی ہے، انتظار کسی کی نہیں کر سکتے۔ باقی اگر آپ ٹوکن کروا دیں گے تو انشاءاللہ آپ کی انتظار کر لیں گے میرا دوست۔ یہ جو ہے نا پاکستان کی خوبصورت نسل ہے، جو زیادہ بچے دیتی ہے، 2 زیادہ دیتی ہے، 14 مہینے میں 2 بار کم فارم بچے دے دیتی ہے۔ ان کا ریٹ آپ کو شیئر کر دیتا ہوں۔ ماشاءاللہ بکرے سمیت آپ کو ملے گی 30,000 کے حساب سے، اور 30,000 کے حساب سے بکرا بھی سمیت۔ بکرا آپ چیک کر سکتے ہیں، 60,000 کا اکیلا بکرا ہے ماشاءاللہ۔ اور جو بھی بکری ان میں آپ کو پسند ہے وہ بھی انشاءاللہ آپ کو مل جائے گی۔ باقی ان کا ریٹ آپ کو دے دیا ہے 30,000 کے حساب سے، یہ آپ کو 20 بکریاں ملنے جا رہی ہے، 19 بکریاں 1 بکرا ماشاءاللہ۔ آپ جو ہے نا میرا دوست، آپ ان کی نیا بندہ اسی سے کام اسٹارٹ کرتا ہے، کیونکہ یہ نخرے وغیرہ نہیں کرتی، سوکھا ہوا چارہ بھی کھا جاتی ہے۔ آپ دوستوں کو بھی میں بھوکے جانوروں کی ویڈیو دکھا رہا ہوں، آپ چیک کر سکتے ہیں۔ ابھی تک ان کو چارہ وغیرہ نہیں ڈالا، ان کی کھرلیاں آپ چیک کر سکتے ہیں اوپر لاتی ہے ماشاءاللہ، یہ چیک کر سکتے ہیں۔ باقی میں ان کا ریٹ بھی آپ کو مناسب شیئر کر دیا ہے ماشاءاللہ۔ یہ بکری سامنے والی کراس بھی ہو رہی ہے، ان کا ریٹ آپ کو 30,000 کے حساب سے ملے گی۔ یہ 20 بکریاں، اور ساری بکریاں کوالٹی کھڑے کرنے والی ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی کوالٹی والی چیزیں ہیں۔ اگر اس لاٹ کا آپ فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو جلد ہی جلد جب بھی ویڈیو دیکھیں جلد ہی جلد رابطہ کریں، تو الحمدللہ یہ لاٹ آپ کو ابو بکر گوٹ فارم پہ اور مناسب مل رہی ہے ماشاءاللہ۔ باقی 2025 قربانی کے لیے بکرے چاہیے، اور جہاں پریگننٹ بکریاں چاہیے، بچوں والی بکریاں چاہیے، اور بھیڑیں بھی ہوتی ہیں، مندرے بھی ہوتے ہیں۔ باقی ہر روز کی ادھر منڈی بھی ہوتی ہے، آپ منڈی پہ وزٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہر روز کی منڈی ہوتی ہے۔ کوئی بھائی کہتے ہیں ہم جو ہے نا منڈی پہ آ رہے ہیں، اور انشاءاللہ آپ منڈیوں پہ خریداری کرا دیں گے، الحمدللہ منڈیوں پہ بھی ہم خریداری کرا دیتے ہیں۔ ہمارا 300 روپیہ جانور کا انعام ہوتا ہے، آپ کی سوچ سے بھی مناسب کرا دیں گے میرا دوست۔ باقی یہ چیک کر سکتے ہیں، یہ بکری کراس ہو چکی ہے، اسی بکرے سے آپ جو ہے نا اس میں 10-12 بکریاں کم فارم پریگنٹ ہے۔ ہمارا 300 روپیہ منڈی سے اب خریداری کراتے ہیں، 300 روپیہ جانور کا انعام ہوتا ہے انشاءاللہ۔ ہر چیز کی ہماری جواب داری ہوتی ہے اور ذمہ داری ہوتی ہے، ریٹ اپنی آپ کی مرضی کا، اور جانور بھی آپ کی مرضی کے، باقی ہر چیز کی ہماری گارنٹی ہوگی میرا دوست۔ باقی میرا دوست اس ویڈیو میں آپ سے اور اجازت چاہتا ہوں، اور اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ جلد ہی جلد میرا دوست ملاقات ہوگی میرا دوست۔ اور باقی اگر میرے چینل پر آپ نئے ہو تو ابو بکر گوٹ فارم کو سبسکرائب کرنا ہے، لائک کرنا ہے۔ ان تمام دوستوں کا بے حد شکریہ جنہوں نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیا ہوا ہے۔ باقی فیس بک پیج بھی ہے، اور پیج کو بھی فالو کر لیں، اور ابھی تک فالو نہیں کیا تو تمام کی تمام اپڈیٹ آپ تک پہنچتی رہیں۔ باقی
آج کی ویڈیو میرا دوست آپ کو اچھی لگی ہوگی، کیونکہ میں ویسے بھی ریٹ مناسب ہوتا ہے، باقی جتنے بھی ویڈیو لگاتے ہیں ان کا ریٹ اور جانور بھی چیک کر لیا کریں، ابو بکر گوڈ فارم کا ریٹ اور جانور بھی چیک کر لیا کریں۔ 19 بکریاں، ایک بکرا، اور ماشاءاللہ 30,000 کے حساب سے یہ فائنل ریٹ ہوگا ماشاءاللہ۔ اور ماشاءاللہ اس آفر کا فائدہ چاہنا چاہتے ہیں تو آپ جو ہے نا دیرہ غازی خان ابو بکر گوڈ فارم پہ آپ آ سکتے ہیں ماشاءاللہ۔ باقی میرا دوست اس ویڈیو میں اجازت چاہتا ہوں، اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ جلد ملیں گے آپ۔